دل کریے دعا سجنا جتھے جاون ٹھنڈیاں چھاوانے تم مسیحا ہو اس قوم کے ہمیں تم سے پیار ہے ہمیں تم سے پیار ہے ہمیں تم سے پیار ہے تیری محنت بھی ایسا رنگ لائے گی تیری ہمت چٹانوں سے ٹکرائے گی اگر تو ثابت قدم ہوگا ان کی طرح جو کہ غازی بنے جیتے سب بازیاں اس مشکل گھڑی میں پاکستان کے ڈاکٹرز، پیرامیڈکس، نرسز اور شعبہ صحت میں کام کرنے والے تمام لوگوں کی جرات اور حوصلے کو میرا اور اس قوم کا سلام۔